जान निकलते वक्त की दुआ। जब मौत करीब नजर आए तो यो दुआ करें। अल्लाहुम्म अग़फिरली वरहमनी वअल्हिक़नी बिर्रफ़ीक़िल अअला। तर्जुमा, ऐ अल्लाह मुझे बख्श दे और मुझ पर रहम फरमा और मुझे ऊपर वाले साथियों में पहुंचा दे। हिस्ने हसीन, अपनी जान निकलते वक्त ये दुआ करें। اللهم أعني على غمرات الموت وسكرات الموت। ترجمہ، اے اللہ موت کی سختیوں کے اس موقع میں میری مدد فرما۔ فائدہ، موت کے وقت مرنے والے کا چہرہ قبلے کی طرف کر دیا جائے اور جو مسلمان وہاں موجود ہوں وہ مرنے والے کو لا الہ الا اللہ کی تلقین کریں، یعنی اس کے سامنے بلند آواز سے کلمہ پڑھیں تاکہ وہ سن کر کلمہ پڑھ لے۔ تنبیہ، موت کے وقت کلمے کا پڑھنا فرض یا واجب نہیں، اگر کسی نے نہیں پڑھا تو اس کے ایمان میں کوئی فرق نہ آئے گا۔ حدیث شریف میں ہے کہ جس کا آخری کلام لا الہ الا اللہ وہ جنت میں داخل ہوگا۔ حسن حسین، یعنی گناہوں کی وجہ سے سزا پانے سے بچ جائے گا اور جنت کے داخلے میں رکاوٹ نہ ہوگی۔ جان کے نکلتے وقت موجود لوگوں میں سے کوئی سورہ یاسین شریف پڑھ دے، اس سے جان نکلنے میں آسانی ہو جاتی ہے۔